أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. تو يهود کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے حرام کی ان پر بہت سی پاک چیزیں جو ان پر حلال تھیں، اور اس وجہ سے کہ روکتے تھے وہ اللہ کے راستے سے بہت، اور اس وجہ سے کہ وہ سود لیتے تھے اور ان کو اس کی ممانعت ہو چکی تھی، اور اس وجہ سے کہ لوگوں کا مال کھاتے تھے ناحق، اور تیار کر رکھا ہے ہم نے کافروں کے واسطے جو ان میں ہیں عذاب دردناک. پچھلی آیتوں میں یہودیوں کی برائیاں اور ان کی نافرمانیوں کا تفصیل کے ساتھ تذکرہ کیا گیا. اللہ رب العزت نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے، ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو طرح طرح کے عذاب میں مبتلا کیا. اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک سزا جو ان کو دی گئی اس کا تذکرہ کیا ہے. اللہ رب العزت نے ان کو گناہ کے وجہ سے سزا یہ دی، بہت سی پاکیزہ چیزیں اللہ رب العزت نے ان کے لیے حرام کر دی. وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ، یہودیوں کے اوپر حرام کیے ہر ناخنوں والے جانور، یعنی وہ جانور کے جن کے پاؤں، جن کے پنجے پھٹے ہوئے نہیں ہوتے، جیسے اونٹ ہے، شتر مرغ ہے، بطخ ہے، یہ بالکل پاکیزہ چیزیں ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کے اوپر اس کو حرام کر دیا. وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا، بکریاں اور گائیں ان کی چربیوں کو ان کے لیے حرام کر دیا. چربی اللہ رب العزت کی بڑی نعمت ہے، خاص طور سے اللہ رب العزت نے جو جانور کا گوشت انسان کو عطا فرمایا، اس گوشت کے اندر اگر اس کو ڈال کر پکایا جائے تو یہ آج کل کے جو آئل آ رہے ہیں، تیل آ رہے ہیں، اس سے ہزار درجے بہتر ہے، لیکن اللہ رب العزت نے ان کے اوپر اس کو حرام کر دیا. اِلَّا مَا حَمَلَتْ ظُهُورُهُمَا، ہاں بہت سی چربیاں ایسی ہوتی ہیں جو پیٹھ پر لگی ہوئی ہوتی ہے، اور اویل حوایا یا آتوں پر لگی ہوئی ہوتی ہے، او مختلط بعظم، یا بہت سی چربی ایسی ہوتی ہے کہ جو ہڈیوں پر چپکی ہوئی رہتی ہے. اللہ رب العزت نے ان کو تو حلال رکھا، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا مینڈھا ہوتا ہے اور اس کے پیچھے حصے پر ایک چکتی ہوتی ہے، اس کے اندر بہت اعلیٰ قسم کی چربی ہوتی ہے، اندر دنیا کے ہر قسم کے تیل پھیل ہے، خاص طور سے اس کے گوشت بنانے کے لیے، لیکن اللہ رب العزت نے ان کے اوپر حرام کر دیا. کیوں حرام کیا؟ ذالک جزیناہم ببغیہم، ہم نے ان کو بدلہ دیا ان کی بغاوتوں کا. یاد رکھیں اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کو جو چیزیں عطا فرمائی سب کی سب پاکیزہ چیزیں ہیں، کوئی بھی پاکیزہ چیزیں امت محمدیہ پر حرام نہیں کی گئی، الحمدللہ ثم الحمدللہ. جو چیزیں حرام کی گئی ہیں یقیناً اس کے اندر نقصان ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے کتے کو حرام کر دیا. سرچ کا زمانہ ہے، سائنس کا زمانہ ہے، ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، آپ خود اس کے گوشت کے نقصان اسے معلوم کر لے، وہ انسان کے لیے نقصان دہ ہے. اسی طرح خنزیر کو حرام کیا، خنزیر کے گوشت کے جو نقصان ہیں وہ بھی ہزاروں قسم کے نقصان ہیں، اور سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ جو قوم خنزیر کا گوشت کھاتی ہے وہ بے غیرت ہو جاتی ہے. جیسے خنزیر بے شرم اور بے غیرت ہوتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں کس سے ملاپ کر رہا ہوں، وہ اپنی ماں سے ملاپ کر لے، وہ اپنی بہن سے ملاپ کر لے. چنانچہ آج کل جو اس کا گوشت استعمال کرتے ہیں، اس قوم کو آپ دیکھ لیں، اس معاشرے کو آپ دیکھ لیں، ان کے یہاں نہ اس بات کا پتہ ہے کہ بہن کون ہے، اور نہ اس کا پتہ ہے کہ ماں کون ہے،
بیٹا ماں کے ساتھ زناکاری میں مبتلا ہے اور باپ اپنی بیٹی کے ساتھ زناکاری میں مبتلا ہے۔ جس قوم نے ان کی دیکھا دیکھی کہ وہ غیر ملکوں میں رہ کر آئے اور ان کے دیکھا دیکھی اس گوشت کو کھانا شروع کر دیا، بے شرمی اور بے حیائی بھی ان کے ساتھ آنے لگی۔ تو اللہ رب العزت کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ نے خنزیر کو حرام کر دیا اور اتنی بری لعنت سے ہم کو بچا لیا۔ لیکن یاد رکھیں، ایک طرف تو یہ بات ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے ہر طیب اور پاکیزہ چیز کو حلال کر دیا، لیکن دوسری طرف سوچنے کی بات ایک اور ہے۔ جب کسی قوم کے اندر گناہ ہوتے ہیں، اگرچہ اس قوم کو بظاہر تو حلال اور پاکیزہ اور اعلیٰ قسم کی چیزوں سے محروم نہیں کیا جاتا، لیکن اگر گہری نظر سے دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ محروم ہو گئے اور ان کو معلوم بھی نہ ہوا۔ آج دیکھو مسلمان قوم کتنی نافرمانیوں پر ہے، کتنے ظلم و ستم ہیں، کتنی بغاوتیں ہیں۔ اللہ رب العزت نے اس کی سزائے یہ دی کہ اعلیٰ قسم کی چیز مارکیٹ سے غائب ہے۔ گھی کو دیکھ لے وہ دو نمبر، دودھ کو دیکھ لے کتنی پاکیزہ چیز تھی وہ دو نمبر، حتیٰ کہ مارکیٹ کے اندر بکنے والے جو گوشت ہیں اس کے بھی دو نمبر۔ گوشت کی جگہ تو یہ ہو رہا ہے جانوروں کے اندر پانی بھر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے گوشت سڑنے کے قریب ہو جاتا ہے اگر اس کو تھوڑی دیر رکھ دیا جائے۔ اور بہت سی جگہ یہ بھی ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کو اگرچہ ان کے اوپر حرام ہے لیکن حرام گوشت کھلایا جا رہا ہے۔ مولانا انعام الہی صاحب میرٹھی جو ہمارے یہاں تشریف لاتے ہیں، انہوں نے ایک واقعہ بتلایا میرٹھ کا۔ میرٹھ کے اندر ایک محلہ ہے اور اگر کوئی جانور مر جائے تو وہ بھنگیوں کا محلہ ہے، اب اس کو وہاں پر ڈال کر چلے آتے ہیں۔ بریانی فروخت کرنے والے ہوتے ہیں، تہری فروخت کرنے والے ہوتے ہیں، گوشت بنانے والے ہوتے ہیں، وہ ان کے پاس جاتے ہیں اور ان سے خرید کر لے آتے ہیں اور مسلمانوں کے درمیان اس کو سپلائی کیا جا رہا ہے۔ اور بہت سی جگہ ایسے بھی چھاپے لگے کہ کتوں کا گوشت کھلا دیا گیا، گدھوں کا گوشت کھلا دیا گیا، یہ کیوں ہوا؟ انسانوں کی ہمت کیسے پڑی کہ مسلمانوں کو ایسی گندی چیزیں کھلائی جائے؟ اس کی وجہ اگر ہم دیکھیں گے تو ہمارے گناہ ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہم کو ان نعمتوں سے محروم کر دیا۔ آج بھی جو انسان اچھی زندگی گزار رہا ہے، دینی زندگی گزار رہا ہے، الحمدللہ اعلیٰ قسم کی چیزیں اللہ رب العزت ان کو عنایت فرما رہے ہیں۔ تو اگر ہم اچھی چیزیں کھانا چاہتے ہیں، پاکیزہ چیزیں کھانا چاہتے ہیں اور فرسٹ کوالٹی کی چیزیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر دین کو داخل کر لیں۔ دیکھو دین کے داخل کرنے سے ہمیں کتنا فائدہ ہوگا کہ دنیا کے اندر بھی اللہ رب العزت ہم کو اچھی نعمتیں عطا فرما دیں۔ دین کے اندر داخل ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس نماز اور نماز اور نماز رہ جائے گی، بلکہ اس کی وجہ سے تو نعمتیں بڑھ جاتی ہیں۔ دنیا کے اندر بھی نعمتوں کے حصول کا سبب انسان کی نیکیاں ہیں۔ یاد رکھیں، گناہوں کی وجہ سے یقیناً انسان کو پریشانی ہوتی ہے۔ گناہ کی مثال تو ایسے ہے جیسے کینسر، اگر اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے وہ تکلیف دیتا ہے، اگرچہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا۔ گناہ چھوٹا ہو یا بڑا، وہ ضرور بھی ضرور تکلیف دیتا ہے اگر اس کو چھوڑ دیا جائے اور اس سے توبہ نہ کی جائے۔ اس لیے ہم اس ارادے سے ہی دین کو اپنے اندر داخل کر لیں کہ اللہ رب العزت دنیا میں بھی ہم کو نعمت عطا فرما دیں گے اور آخرت میں تو دے گئی، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ اب دیکھیں اللہ والوں کے یہاں چلے جائیں، کیسی چیزیں ملتی ہے، انسان حیران رہ جاتا ہے۔ بڑے بڑے مالدار حیران رہ جاتے ہیں کہ بھئی یہ کہاں سے آ گیا، اتنی اچھی چیزیں، زیتون کے تیل کے اندر ان کی سبزیاں بن رہی ہوتی ہے۔ یہ اللہ رب العزت کی عطا کردہ نعمتیں ہیں جو ان کو مل رہی ہے۔ فبظلم من الذین ہادوا حرمنا، سو یہود کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے حرام کی ان پر بہت سی پاکیزہ چیزیں۔ یہ بہت ڈرنے کا مقام ہے ہمارے لیے کہ کہیں اللہ رب العزت ہم کو سزا نہ دے اور ہم سے نعمتیں نہ چھین لے، بہت ڈرنے کا مقام ہے۔ چھین لیتے ہیں اللہ، یقیناً چھین لیتے ہیں۔ جب انسان نافرمانی پر اتر جاتا ہے، ایسی بیماری لگا دیتے ہیں، خدا کی قسم کہ انسان کے پاس سب نعمتیں ہوتی ہیں لیکن وہ اس کو استعمال نہیں کرتا۔ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، اور ان کا ایک گناہ یہ تھا کہ وہ اللہ رب العزت کے راستے سے روکا کرتے تھے۔ قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کلو حزب بما لدیہم فرحون، کہ ہر جماعت ہر گروہ اس چیز کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے کہ ہم کتنے ہو گئے، اور ہر
ہر جماعت اور ہر گروہ اپنی جماعت کو بڑھانا چاہتا ہے، چاہے وہ اچھا گروہ ہو چاہے برا گروہ ہو۔ آپ دیکھیں کہ جو چور ہوتا ہے وہ اپنے گروہ کو بڑا کرتا جاتا ہے، اپنے گینگ کو بڑھاتا چلا جاتا ہے اور خوش ہوتا ہے کہ ہمارا گینگ بڑھ گیا۔ جو ڈکیت ہوتے ہیں، بدماش ہوتے ہیں، آپ دیکھ لیجئے ان کی یہی عادت ہوتی ہے۔ تو جیسا ہوگا وہ ایسے ہی راستے پر چلائے گا۔ چنانچہ آج کل یہودیوں اور عیسائیوں کا ایک مشن یہ ہے کہ وہ مسلمانوں کو ان کے اعمال سے روک دے اور ان کے ایمان سے روک دے، اور اس کے لیے انہوں نے جتنے روپے خرچ کرنے تھے وہ کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے کہ مسلمان اپنے ایمان سے ہٹ جائے، باز آ جائے، انہوں نے اس کے لیے اسکول، ٹی وی، وی سی آر ایجاد کیے اور ایسے ایسے یوٹیوب کے اوپر انہوں نے چینل بنائے کہ جس کو دیکھے اور مسلمان اپنے ایمان کو کھو بیٹھے۔ یہ پلاننگ ہے کہ وہ کسی طرح مسلمانوں کو ان کے دین سے، ان کے اسلام سے، ان کے ایمان سے اور ان کے اعمال سے روک دے۔ ایک طرف تو ان کی یہ پلاننگ ہے، لیکن دوسری طرف ہم مسلمانوں کو بھی سوچنے کی ضرورت یہ ہے کہ کیا ہم ان کو ہی گناہگار سمجھتے رہیں گے؟ کیا ہم ان کو ہی ہمیشہ طعنے دیتے رہیں گے کہ انہوں نے ایسی ایسی سازشیں کی اور انہوں نے مسلمانوں کو بہکایا، ورغلایا؟ کیا ہماری ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم خود بھی دین پر لگے اور دوسروں کو دین پر لگائے؟ کیا ہمارے اندر اتنی بھی غیرت نہیں ہے کہ وہ تو اپنے کام کو دنیا کے اندر پہنچانے کے لیے پوری مستعدی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور ہم صرف ان کو طعنا دینے میں لگے ہوئے ہیں؟ اس سے تو کام نہیں چلے گا، بلکہ اس کا توڑ یہ ہے کہ ہم خود بھی اپنے دین کے اوپر لگے اور اپنی نسلوں کو بھی، اپنے بھائیوں کو بھی دین سے جوڑیں۔ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا، اور ایک گناہ ان کا یہ تھا کہ وہ سود استعمال کرتے تھے، حالانکہ اللہ رب العزت نے سود کو حرام قرار دیا تھا۔ سود جیسا ان کے اوپر حرام تھا، اسی طرح امت مسلمہ کے اوپر بھی حرام ہے، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ رب العزت نے بیع یعنی خرید و فروخت کو تو حلال کر دیا اور سود کو حرام قرار دیا۔ سود کا ایک نقصان اللہ رب العزت نے یہ بیان فرمایا، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، کہ جو کاروبار مسلمان سود کے ذریعے شروع کرے گا، چاہے سود کا اس کے اندر ایک روپیہ اور ایک پیسہ بھی لگا ہوا ہوگا، وہ یقیناً مٹ جائے گا، اس کو کوئی ابھارا دینے والا نہیں ہوگا، اس کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ دوسرا سود کا نقصان یہ ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ، کہ جو لوگ سود استعمال کرتے ہیں، سود کھاتے ہیں، سود لیتے ہیں، سود دیتے ہیں، بیاز وغیرہ کا کام کرتے ہیں، تو وہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ یہ کتنی بڑی تنبیہ ہے، کتنی خطرناک وعید ہے۔ کیا کوئی دنیا کے اندر ہے کہ جو اللہ رب العزت سے لڑ سکے، اللہ رب العزت کا مقابلہ کر سکے؟ لیکن سود خور، بیاز پر روپے پیسے لینے والا، اور سود اور بیاز کے ذریعے روپے حاصل کر کے اپنا کاروبار شروع کرنے والا، دوسرے لفظوں میں وہ اللہ رب العزت سے اعلان جنگ کر رہا ہے۔ اور حدیث مبارکہ میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدیہ، کہ اللہ رب العزت کی لعنت اور اس کی فٹکار ہوتی ہے سود کے کھانے والے پر، کھلانے والے پر، سودی معاملہ لکھنے والے پر، اور سودی معاملے میں گواہ بننے والے پر۔ اور ایک حدیث مبارکہ میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ شراب پی جائے گی، لیکن اس کا نام چینج کر دیا جائے گا، پھل اور فروٹس کی بنی ہوئی ہے۔ کیا شراب پھل اور فروٹس کی نہیں بنتی؟ اعلیٰ قسم کی شراب کھجور اور گیہوں کی بنتی ہے، کیا اچھی چیز نہیں ہے؟ کیوں کہتے ہیں یہ کہ بیئر تو فروٹس کی اور پھلوں کی بنتی ہے؟ جب وہ حرام ہے تو حرام ہے، اس کے اندر نشہ ہے، اللہ رب العزت نے جب اس کو حرام قرار دیا تو وہ حرام ہے۔ اسی طرح انسان سود استعمال کریں گے لیکن اس کا نام بدل دیا جائے گا۔ آج دیکھو سود کے مارکیٹ میں کیسے کیسے نام آ رہے ہیں، کہیں بیمہ آ گیا، کہیں انشورنس آ گیا، اور کہیں اسکیمیں آ گئی،
بھائی حکومت نے یہ اسکیمیں نکالی، آپ اتنے روپے لے لو اس کے ذریعے کاروبار شروع کر دو اور دیکھو کتنی اچھی ہماری مدد کر رہی ہے یہ حکومت، لیکن دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مدد نہیں کر رہی بلکہ تمہارے اجاڑنے کا وہ ذریعہ بن رہی ہے اسکیموں کے نام پر، یوجناؤں کے نام پر یہ سود اور بیاز کی اسکیمیں چل رہی، خدا کی قسم یہ مسلمانوں کو ہلاکت اور بربادی میں ڈالنے والی ہے۔ جو قوم سود استعمال کرتی ہے اس کو بچانے والا کوئی ہوتا ہی نہیں، اور آپ تجربہ کر کے دیکھ لے کہ جس بندے نے سودی کاروبار کے ذریعے اپنا کاروبار شروع کیا، خدا کی قسم وہ ابھرتا نہیں، ایسا بیٹھتا ہے کہ منہ چھپانے کے لیے اس کو جگہ ہی نہیں ملتی۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کاروبار بڑھ جائے گا اور چند دن کی چمک اور دمک کو دیکھ کر سوچتے ہیں بھائی ہاں ہم بھی لیں گے ہم بھی لیں گے، لیکن جب وہ بیٹھتا ہے تو ایسا بیٹھتا ہے کہ اللہ کی پناہ، عبرت کا نشان بن جاتا ہے، عبرت کا نشان بن جاتا ہے۔ اس لیے ہم یہ عہد کریں کہ انشاءاللہ ہم فاقے کی زندگی گزاریں گے، تنگ دستی کی زندگی گزار لیں گے، لیکن کبھی بھی سود کا ایک روپیہ نہ دیں گے نہ لیں گے، نہ اس معاملے کو لکھیں گے نہ اس کے اندر گواہ بنیں گے۔ یہ جو یوجنائیں چل رہی ہیں یہ سب کی سب مسلمانوں کو برباد کرنے والی ہے، لیکن مسلمان عالموں کو اور مولویوں کو بے وقوف سمجھتا ہے۔ آج بھی پہلی بات بھائی مسلمانوں کے لیے تو پہلی ہی بات ہے، مسلمانوں کے لیے نئی بات نہیں ہو سکتی، نئی بات تو مسلمانوں کے لیے بدعت ہے، وہ گمراہی ہے، وہ برباد کرنے والی ہے۔ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، کہ وہ لوگوں کے مال کو باطل طریقوں سے، ناحق طریقوں سے کھایا کرتے تھے۔ ڈکیتی کرنا ان کا کام، فروڑ بازی کرنا ان کا کام، جھوٹ بول کر مال فروخت کرنا ان کا کام، دھوکہ دے کر مال استعمال کرنا ان کا کام۔ اب یہ بتلائیے کہ جو برائیاں ان کے اندر تھی کیا آج مسلمانوں کے اندر نہیں ہے؟ کیا مسلمان موقع ملتے ہی کسی کو ناحق نہیں ستا دیتا؟ کیا مسلمان موقع ملتے ہی جھوٹ بول کر مال حاصل نہیں کر لیتا، دھوکہ دے کر مال حاصل نہیں کر لیتا؟ یقیناً کر لیتا ہے۔ اور جو آج مسلمان نعمتوں سے محروم ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمان آج حلال اور حرام کو بھول گیا، تمیز ہی نہیں رہی کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے، حلال کا نفع کیا ہے اور حرام کا نقصان کیا ہے۔ یاد رکھے کہ جو انسان حرام مال استعمال کرے گا، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ وہ اپنے پیٹ کے اندر آگ کے انگارے بھر رہا ہے۔ یاد رکھے کہ آگ کے انگارے انسان کو سکون نہیں پہنچاتے، وہ انسان کو پریشان کر کے رکھ دیتے ہیں۔ آج مسلمان حرام مال استعمال کر کے سکون حاصل کرنا چاہتا ہے، خدا کی قسم وہ حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اس نے اپنے پیٹ کے اندر آگ کے انگارے بھر رکھے ہیں۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، یہ تو دنیا کی سزائیں تھیں اور آخرت کی سزا یہ ہے کہ تیار کر رکھا ہے ہم نے کافروں کے واسطے جو ان میں ہیں دردناک عذاب، اس کو تو برداشت کرنے کی کسی انسان کے اندر طاقت نہیں ہے۔ لیکن الراسخون فی العلم، لیکن یہودیوں کے اندر سب برے نہیں تھے، چنانچہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ، حضرت اسید رضی اللہ عنہ، حضرت ثعلبہ رضی اللہ عنہ، یہ بڑے پائے کے علماء میں سے تھے یہودیوں کے، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ کے اندر جب تشریف لائے اور انہوں نے دیکھتے ہی پہچان لیا۔ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہودی یہ غلط فہمی کی وجہ سے نہیں بلکہ ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کر رہے ہیں کہ یہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے کیوں نہیں آئے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے کیوں آ گئے، ورنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تو یہ ایسا پہچانتے ہیں جیسے انسان اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے۔ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، اور اس سے بڑھ کر تو وہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم اپنے بیٹوں کے بارے میں، اپنی اولاد کے بارے میں شک کر سکتے ہیں کہ ہماری بیویوں نے خیانت سے کام لیا ہوگا ہمارے پیٹ پیچھے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے اندر، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نسب کے اندر کسی قسم کا شک نہیں ہے۔ لیکن ضد ہٹ دھرمی، حسد بغض اور کینے کی وجہ سے انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا انکار کیا۔ خیر جو عقل والے تھے اور جن کو اللہ رب العزت نے توفیق دی، اللہ رب العزت نے ان کو اسلام کی توفیق بھی عطا فرما دی۔ اور خوشخبری ہے نماز قائم رکھنے والوں کے لیے، جو نماز قائم رکھتے ہیں، یہاں اللہ رب العزت نے نماز پڑھنے والے نہیں کہا،
بلکہ نماز قائم رکھنے والے فرمایا۔ نماز قائم رکھنے سے مراد یہ ہے کہ نماز کو وقت پر پڑھا جائے، جماعت کے ساتھ پڑھا جائے، اور وضو مستحبات اور سنن کی رعایت کرتے ہوئے کیا جائے، اور نماز کو بھی خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کیا جائے۔ اس کو کہتے ہیں اقامت صلاۃ، اور یہی مقصد ہے۔ والمؤتون الزکاۃ، اور وہ زکاۃ ادا کرنے والے ہیں۔ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر، اور یقین رکھنے والے ہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر۔ اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما، سو ایسوں کو ہم دیں گے بڑا ثواب۔ تو نتیجہ یہ نکلا کہ گناہ انسان کے لیے دنیا کی نعمتوں سے بھی محرومی کا سبب ہے، اور آخرت میں بھی دردناک عذاب کا ذریعہ ہے، اور نیکیاں دنیا میں نعمتوں کے حصول کا سبب ہے، اور آخرت میں بڑے اجر کے حصول کا ذریعہ ہے۔ اس لیے عقل مندی یہی ہے کہ انسان گناہوں سے بچنے کا عہد کر لیں، اور اگر گناہ ہو جائے تو توبہ کرنے کی عادت بنا لے، اور نیکیوں کو اپنی زندگی کے اندر داخل کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔